کتاب میلہ، کتاب بینی کے شائقین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ادبی، سماجی، سیاسی، طب اور علم کے مختلف شعبہ جات سے تعلق رکھنے والے درخشاں ستاروں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ طلباء اور طالبات کی بڑی تعداد نے شریک ہو کر تقریب کو چار چاند لگا دیے۔ دیکھیے اس رپورٹ میں۔ آج کے جدید دور میں جہاں سوشل میڈیا نے پڑھنے اور دیکھنے کے لیے رنگ بدل ڈالے ہیں، تو نوجوان نسل بالخصوص طلبہ بھی کتب بینی سے دور ہوتے چلے گئے۔ کتابیں جہاں لوگوں میں شعور پیدا کرتی ہیں، وہاں ایک اچھا سا ساتھی بھی ثابت ہوتی ہیں۔ کتب بینی کے فروغ کے لیے حسن ابدال میں لگا کتاب میلہ، جس کا اہتمام سر سید ایجوکیشن فاؤنڈیشن آف پاکستان نے کیا تھا۔ اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر اٹک راؤ عاطف رضا تھے، جبکہ صدارت کے فرائض ممتاز صحافی اور مصنف جبار مرزا نے سر انجام دیے۔ ڈپٹی کمشنر اٹک راؤ عاطف رضا نے اپنے خطاب میں کہا کہ نجی سطح پہ کتاب میلے کا انعقاد سر سید ایجوکیشن فاؤنڈیشن کا احسن اقدام ہے۔ راجہ مظہر حمید نے کہا کہ سر سید فاؤنڈیشن کے قاضی ظہور الحق اور طاہر محمود درانی کی تعریف کی، جنہوں نے وہ کام کر دکھایا جو حکومتی اداروں کو کرنا چاہیے تھا۔ صدر تقریب جبار مرزا نے کہا کہ استاد کا احترام وقت کی ضرورت ہے، استاد کا احترام کیے بغیر معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔ اس موقع پہ کتب میلے میں اسٹال لگائے گئے اور سی ڈی اے اٹک نے تعریفی اسناد دی، جبکہ مہمانوں کو شیلڈز پیش کی گئیں۔